बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलेबी जंगें और उनके असरात। यरूशलेम इस्लाम, यहूदियत और ईसाईयत तीनों मज़ाहिब के पैरोकारों के लिए मुकद्दस शहर की हैसियत रखता है। इसलिए इन तीनों मज़ाहिब में इसकी बहुत अहमियत है। 633 ईस्वी में कदीम रोमन सल्तनत ने फ़लस्तीन को फतह कर लिया था और यूं यरूशलेम इसके ज़ेर तसल्लुत आ गया। 132 ईस्वी में जब यहूदियों ने रोमी तसल्लुत के खिलाफ शदीद बगावत कर दी तो रोमी हुकूमत ने उसको कुचलकर यहूदियों को सल्तनत के मुख्तलिफ हिस्सों में मुंतशिर कर दिया। यहूदियों के इस तरह बखेरने को डायस्पोरा कहा जाता है। इसके बाद अगले 500 साल तक यहाँ की सूरत हाल में कोई गैर मामूली तब्दीली नहीं आई। फिर सातवीं सदी ईस्वी 638 में ये हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हा के दौरे खिलाफत में मुसलमानों के ज़ेर तसल्लुत आ गया। खुलफाए राशिदीन और उमैया दौर के बाद ये अब्बासियों की सल्तनत का हिस्सा रहा। 11वीं सदी में अब्बासी सल्तनत कमजोर हो गई थी तो उनसे फलस्तीन और यरूशलेम पर मिस्र के फातमियों ने कब्जा कर लिया। इस सदी के वस्त में एशिया कोचक के सल्जूक तुर्क बालादस्ती हासिल करके खुलफाए बगदाद के सरपरस्त बन गए थे और फातमियों से फलस्तीन और यरूशलेम दोबारा हासिल कर लिए थे। मगर सदी के आखिर में सल्जूक नाइत्तफाकी का शिकार होकर छोटी छोटी रियासतों में तकसीम होकर आपस में दस्तो गिरेबां थे। ऐसे में बाज़ंतीनी मशरकी रोमी सल्तनत के बादशाह की दावत पर लातीनी कैथोलिक यूरोप के पॉप अर्बन दोयम ने यरूशलेम के मुसलमानों से छीन लेने के लिए जंगों का आगाज कर दिया। इनको सलेबी जंगे कहा जाता है। सलेबी जंगों का ये सिलसिला 200 साल 1095 से 1291 तक अरसे पर मुहित है। इन जंगों का बुनियादी मुहर्रिक अगरचे मजहबी था, ताहम इनमें से कुछ दूसरे अवामिल माशी, सियासी और महमाती वगैरह भी कार फरमा थे। पहली सलीबी जंग के लिए यूरोप भर से मुख्तलिफ हुक्मरान शहजादे, लॉर्ड्स और आम ईसाई 1095 में लश्कर बनाकर रवाना हुए थे। ये सलेबी लश्कर 1097 को कुस्तंतुनिया पहुंच गया। वहां से अनातालिया पर से तवील सफर करके लंबे मुहासरे के बाद शाम पर कब्जा कर लिया। जून 1099 में यरूशलेम को फतह करके यहूदियों और मुसलमानों का बेदरेग खून बहाया गया। मकामी रकाबतों और मजहबी इख्तलाफात के बाइस सल्जूक हुक्मरान ईसाई हमला आवरों के खिलाफ मुत्तहिद न हो पाए। यरूशलेम पर काबिज होने के अलावा सलीबों ने शाम और फलस्तीन में 4 छोटी रियासतें यरूशलेम, एनोटोच, ट्रिपोली और अदीसा भी कायम कर ली, जिनके खिलाफ मुसलमान क़यादत ने जहाद का ऐलान कर दिया। 1144 में शाम में सलेबियों की कायम करदा रियासत अदीसा पर नूरुद्दीन जंगी की क़यादत में सल्जूक तुर्क मुसलमानों ने कब्जा कर लिया, जिस पर पोप यूजीनियस ने दूसरी सलेबी जंग 1147 था 1149 का हुक्म दे दिया। फ्रांस और जर्मनी के लश्कर मशरिकी वस्ता आ गए मगर नाकाम लौटे। 11,744 के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी, जो मिस्र और शाम में हुक्मरान बन गया था, इलाके में एक मजबूत मुसलमान रहनुमा की हैसियत से उभर आया था। 1187 में इसने फलस्तीन पर हमला करके यरूशलेम को ईसाइयों के तसल्लुत से आजाद करवाया। अनोटोच और तायर के सिवा तमाम शहर सलीबियों से बाजियाब करा लिए। यरूशलेम की बाजियाबी के लिए पोप के हुक्म पर तीसरी सलीबी जंग 1179 से 1192 शुरू की गई, जिसमें यूरोप के ताकतवर हुक्मरान इंग्लिस्तान के रिचर्ड शेरदिल, फ्रांस का अक्सिटिस फिलिप और जर्मनी का फ्रेडरिक बारबारोसा ने हिस्सा लिया। बारबारोसा दरिया में नहाते हुए डूब गया और उसकी ज्यादातर फौज वापस चली गई। रिचर्ड और फिलिप के लश्कर 11,911 को फलस्तीन पहुंच गए और एकर की बंदरगाह का मुहासरा करके इस पर कब्जा कर लिया, मगर मुसलमानों से यरूशलेम छीन न सके। एकर पर कब्जा करने के बाद फ्रांस का फिलिप और दूसरे छोटे हुक्मरान वापस चले गए और सुल्तान सलाहुद्दीन के खिलाफ लड़ने के लिए इंग्लिस्तान का रिचर्ड रह गया। सलाहुद्दीन अयूबी ने रिचर्ड के साथ 1192 में मुआहदे के तहत बहरिया रोम के कुछ साहिली शहर सलीबियों के पास रहने दिए और हर साल महदूद तादाद में ईसाई ज़ायरीन को यरूशलेम की ज़ियारत की इजाज़त दे दी। पॉप एनवसिनत सोयम ने चौथे सलीबी जंग 1202 ता 1244 का आगाज किया। इस बार इसमें ज्यादातर लश्कर फ्रांस का था।
جس کو وینس کے تاجروں نے جہاز مہیا کیے۔ چونکہ صلیبیوں کے پاس وینس والوں کو معاوضہ ادا کرنے کے لیے خاطر خواہ سرمایہ نہیں تھا، جس کے باعث صلیبیوں نے پہلے ہنگری کے عیسائی بادشاہ کے زیر انتظام زارا بندرگاہ پر قبضہ کر لیا اور پھر عیسائی بازنطینیوں کے دارالحکومت قسطنطنیہ پر حملہ کر کے قتل عام اور لوٹ مار کے ساتھ اس پر قبضہ کر لیا۔ صلیبیوں کے اپنے ہم مذہب عیسائیوں کے خلاف اس حرکت نے صلیبی جوش و خروش اور پوپ کی اخلاقی اتھارٹی کو شدید دھچکا پہنچایا۔ قسطنطنیہ پر قبضے کے خلاف بازنطینی عیسائی مغربی عیسائیوں سے 60 سال تک لڑتے رہے اور 1261 میں ان سے قسطنطنیہ دوبارہ حاصل کر لیا۔ مغربی عیسائیوں نے اس کے بعد بھی کئی صلیبی مہمات برپا کیے، جن میں ایک 5ویں صلیبی مہم سے پہلے 1212 میں بچوں کا کروسیڈ بھی تھا۔ جرمنی کے ایک راہب کی قیادت میں ہزاروں معصوم بچوں کا کروسیڈ روانہ کیا گیا۔ ان کے ساتھ بحری جہازوں میں 2 سمندری طوفان کا شکار ہوئے، جس سے ان میں سوار ہزاروں بچے ڈوب کے مر گئے۔ بقیہ 5 جہاز جو بحیرہ روم تک پہنچنے میں کامیاب ہوئے، مگر وہاں پر ان پر موجود بچوں کو بحری قزاقوں نے پکڑ کر غلام بنا کر بیچ دیا۔ 1219 میں 5ویں صلیبی مہم کے دوران مصر میں دامیتا پر قبضہ کر لیا گیا، مگر وہ جلدی ہاتھ سے نکل گیا۔ یوں یہ مہم بھی بے نتیجہ رہی۔ 1228 میں چھٹی صلیبی جنگ مقدس رومن بادشاہ جرمنی کے فریڈرک دوئم کی قیادت میں برپا کی گئی۔ یہ اس حوالے سے منفرد ہے کہ اس موقع پر کوئی خون خرابہ یا لوٹ مار نہ ہوئی، بلکہ جنگ کے بجائے 1229 میں مصر کے سلطان کے ساتھ معاہدے پر منتنج ہوا، جس کے تحت یروشلم اور چند دوسرے مقدس شہر 10 سال کے لیے عیسائیوں کے حوالے کیے گئے۔ 1244 میں سلطان مصر نے یروشلم پر پھر سے قبضہ کر لیا۔ 12500 میں فرانس کے بادشاہ لوئس نیہم نے 7ویں صلیبی جنگ کے تحت مصر پر حملہ کر دیا۔ سلطان مصر توران شاہ نے اس کو قید کر لیا۔ عیسائیوں نے زرفدیہ دے کر شاہ فرانس کو سلطان مصر کے قید سے رہائی دلوائی۔ چند سال بعد اسی شاہ فرانس نے تیونس پر حملہ کر دیا، مگر وہاں وہ تپے دق میں مبتلا ہو کر فوت ہو گیا۔ یوں یہ صلیبی جنگ بھی ناکام ہو گئی۔ 12688 میں فرانس کے اگلے بادشاہ لوئس دہم اور برطانیہ کے ایڈورڈ پرنس آف ویلز نے مل کر فلسطین اور شام پر چڑھائی کی، مگر مصر کے مملوک سلطان بیبرس نے ان کو شکست دے کر یہ آخری صلیبی جنگ ناکام بنا دی۔ اس زمانے میں وسط ایشیا اور مشرقی وسطی کے مسلمانوں کو منگولوں کے یلغار کا بھی سامنا رہا تھا۔ سلطان بیبرس نے نہ صرف صلیبوں کو ناکام بنا دیا، بلکہ ہلاکو خان کے منگولوں کو بھی شام اور فلسطین سے نکالا۔ منگولوں کا خطرہ فرف کرنے کے بعد 1291 تک ترکوں نے تمام عیسائی قلعے فتح کر کے صلیبی جنگوں کا قصہ پاک کر دیا۔ یوں صلیبیوں کا یروشلم سے مسلمانوں کو نکال باہر کرنے کا تقریباً 200 سال پر محیط جدوجہد مکمل طور پر ناکام ہو گئی۔ صلیبی جنگوں کے اثرات۔ ان جنگوں میں بے پناہ قتل و غارت ہوئی۔ ان جنگوں میں جانی اور مالی تباہی سے یورپی لارڈز کی طاقت کمزور ہونے کی وجہ سے فیوڈلزم زوال پذیر ہوا اور یوں بادشاہتیں مضبوط ہو گئیں۔ 22 صلیبی جنگوں کی ابتدا میں اہل کلیسا کی قدر و منزلت میں اضافہ ہوا، مگر بعد کی مہموں میں ان کی محرکات معاشی اور سیاسی ہو جانے سے کلیسا کے رہنماؤں کی ساکھ گر گئی۔ مسلمانوں اور عیسائیوں کے مابین باہمی تعصب بڑھ گیا، جبکہ دوسری طرف قسطنطنیہ پر صلیبیوں کے قبضے اور قتل گری سے مغربی چرچ اور مشرقی یونانی چرچ کے درمیان عناد میں بھی شدت آ گئی۔ لاطینی مغرب اور مشرقی دنیا کے باہمی تجارت میں اضافہ ہوا۔ جنگوں کی وجہ سے بحیرہ روم کے ذریعے ایشیا اور یورپ کے درمیان مؤثر رابطہ قائم ہوا۔ اٹلی کے تجارتی شہروں وینس اور جنوا نے تجارتی کوٹھیاں تعمیر کر لی۔ یوں سب سے زیادہ فائدہ اطالوی تاجروں کو ہوا۔ مغربی لوگ مشرق کے متعدد نئی چیزوں، مختلف کھانے، پھل، لباس اور طرز تعمیر، آلات موسیقی، جنگ کے باز ہتھیار وغیرہ سے متعارف ہوئے، جو بعد میں ان کے کلچر اور ادب کا حصہ بنے۔ جہاں تک علمی اور فکری اثرات کا تعلق ہے تو مورخین کے مطابق یورپ پر کچھ زیادہ نہیں پڑے، کیونکہ صلیبیوں کا اسی دوران
مسلمانوں کے علمی مراکز سے زیادہ واسطہ نہیں پڑا۔ مشرقی وسطی کے بجائے لاطینی عیسائی دنیا مغربی یورپ پر مسلمانوں کا علمی فکری اثر اسپین اور سلسلی سے ہوا، جو 12ویں اور 13ویں صدی میں مغرب کی فکری اور کلچر بیداری کا محرک ہوا۔